السلام علیکم دوستو, آج کا تاریخ ہے 12 دسمبر 2022 ہاں, اور ابھی میں ڈیوٹی پہ ہوں. میں اپنی دوست کا انتظار کر رہا ہوں, وہ دوست گیا اندر, کچھ پیپر ورک تھا وہ کرنے کے لیے, کچھ سامان لے کے جانا کسی اور جگہ میں. سو وہ پیپر ورک کرے گا, آئے گا, پھر اس کے بعد ہم چلا جائیں گے دوسری جگہ کام کرنے. تو آج کا یہ جو بلاگ ہے میں نے ڈیوٹی پہ بنا رہا ہوں, آپ لوگ دیکھیں میرا ڈیوٹی کیسا ہے. میرا جو دوست ہے اس نے ابھی میرے کو ٹیکسٹ کیا کہ وہ ابھی آنے والا ہے, آئے گا ابھی واپس آئے گا, وہ لے کے سامان لے کے آئے گا. صرف اس نے کرنا ہے ایک ایس ٹی او بنانا, ایس ٹی او بنا کے وہ بنا کے آئے گا. تب تک آپ لوگ ہمارے ساتھ رہے یار, آپ ناراض نہ ہو جائے, ہم کو بھی کبھی سبسکرائب کریں, لائک کریں یار, ہم آپ کے دوست ہیں. ابھی ایک اور دوست کا ویڈیو کال آیا, کال آیا, میں اس کو کال اٹھاتا ہوں, پھر میں آپ سے بات کرتا ہوں. ہاں, ابھی وہ دوست کا میرا کال آیا ہوا تھا, وہ بول رہا ہے آپ لوگ کب آ رہے ہیں ادھر سیکشن 16 میں, تو ہمیں ادھر ہی جانے والی ہے. ابھی وہ بندہ میرا دوست آئے گا, اس کے بعد ہم جائیں گے ادھر. یار دوستو, زندگی میں کوئی مزہ ہی نہیں ہے, بس یہ پردیس کی زندگی ایسی ہوتی ہے کہ کوئی نہ اس کی کسی کے غم میں شامل ہے, نہ کسی کی خوشی میں شامل ہے, بس کام ہی کام, کام سے واسطہ, گھر سے کام, کام سے گھر, یہی کام ہے. دیکھیں, وہ میرا ایک دوست ہے, وہ بھی میرا ایک دوست ہے, ابھی وہ کام کر رہا ہے, اس کو میں اب آپ کو دکھاتا ہوں. اندر چلا گیا, وہ آ رہا ہے, ابھی باہر آ رہا ہے, مگر وہ باہر نہیں آ رہا. اس کو میں تھوڑا آگے کر کے میں دیکھوں گا, تو یہ گاڑی کو میں تھوڑا آگے کرتا ہوں, پھر تم لوگ ادھر سے آرام سے دیکھ سکتے. چاول کو دیکھا تم لوگ, چاول ہی کر رہے ہیں, دیکھ اس کس کی باتیں دیکھا تم لوگ, اس کی باتیں دیکھو. اور دیکھیں ایک ہمارا ایک دیشی بھائی ہو رہا ہے, لڑکیاں بہت زیادہ تھی نا, تو ان کے ساتھ گھوم پھر کا ٹائم پار. یہ کیا لگا دیا چور چورے کی وجہ سے تیرے بلاگ میں, اس کو سننے والے
लेट हुआ दोस्तों, क्यों क्यों इतना लेट कर रहा है, मेरे को इंतजार कर रहा है इधर। बोल दो कुछ, क्यों शर्मा, तो जो बोला था तुमने बोल दो।